بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز, آج کی ویڈیو میں میں آپ لوگوں کے ساتھ EDU 406 سبجیکٹ کوشچن پیپر 2022 مڈ ٹرم اسپرنگ سیمسٹر کے جو ہے سبجیکٹ کوشچن جو ہیں وہ شیئر کروں گا کہ کون کون سے سبجیکٹ کوشچن جو ہیں وہ آئے تھے مڈ ٹرم کے پیپرز میں. تو اس ویڈیو میں آپ کو کمپلیٹ جو ہے وہ لسٹ دکھاؤں گا ان کوشچنز کی جو کوشچن مڈ ٹرم کے پیپر میں آ چکے ہیں. جی دوستو, یہ آپ سب آپ جو ہے وہ لسٹ دیکھ سکتے ہیں. یہ وہ کوشچنز ہیں جو مڈ ٹرم کے پیپرز میں آ چکے ہیں. تو یہ کوشچن کچھ دوستوں نے میرے ساتھ شیئر کیے تھے, تو میں نے سوچا کہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں. اور اگر آپ یہ فائل پی ڈی ایف میں حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن میں جو ہے کانٹیکٹ نمبر دے دوں گا, اس پر آپ رابطہ کر کے یہ پی ڈی ایف فائل جو ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں. اور اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. اور ایسی فائل جو ہے مطلب ایسی ویڈیو جو ہے فائنل ٹرم کی وہ بھی میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا.
स्प्रिंग सेमेस्टर के मिड टर्म में मोस्टली इन्हीं क्वेश्चन को जो है वो रिपीट किया है सर ने, इनको ही घुमा फिरा कर सर ने क्वेश्चन बनाए हुए थे। तो अगर आप लोग ये क्वेश्चन कर लेते हैं तो आप लोगों का भी इंशाल्लाह जो पेपर है वो अच्छा हो जाएगा। ये आप कंप्लीट लिस्ट आप लोगों के साथ शेयर कर दी है, और अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करें।